बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम व करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो अल्लाह ताला हमारी ज़िंदगी में एक ऐसा वक्त ज़रूर लाता है या आता है जब हमें कोई इंसान दिल की गहराइयों से बेलूस मोहब्बत करता है, बिना किसी गरज, बिना किसी लालच के बेइंतहा मोहब्बत कर सकता है, चाहे इसमें कोई हमारी कोई भी हो। तो दोस्तों, हर इंसान की ज़िंदगी में अल्लाह ताला ऐसा वक्त ज़रूर लाता है और बिना किसी वजह के सच्ची मोहब्बत करता है। ऐसी मोहब्बत जो हमारे वहम व गुमान से परे होती है। आप दोस्तों आपको पता होगा, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने खलीलुल्लाह ऐसे नहीं कहा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये मोहब्बत जो होती है ना, ये बहुत ही अल्लाह को पसंद आती है। लेकिन मोहब्बत क्या होनी चाहिए मेरे दोस्तों? तो आगे हम बढ़ते हैं, लेकिन अगर बातें पसंद आई तो हमारा चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब लाइक करके ज़रूर जाना। तो आगे हम चलते हैं। हमें इस इंतहा, इस हद पर भी समझा जा सकता है, चाहा जाता है ऐसी मोहब्बत जैसे आप सिर्फ सोच सकते हैं, या हमारे साहबा इकराम नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की थी, हमारे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। तो वो भी एक मोहब्बत थी मेरे दोस्तों। लेकिन ये आम जिंदगी में जो दोस्तों मैं बता रहा हूँ, हर इंसान की जिंदगी में ऐसी मोहब्बत आती, जिसके लिए खुशी का मतलब आपकी ज़ात हो, आपकी खुशियाँ हो, जो आपकी आंख में आंसू ना देख सकता हो। जिंदगी के एक मुकाम पर मोहब्बत हम पर मेहरबान जरूर होती है मेरे प्यारे हजरात। हमें ऐसा कोई शख्स जरूर मिलता है, चाहे वो औरत के शक्ल में हो, चाहे मर्द की शक्ल में हो, चाहे किसी भी शक्ल में हो। दोस्तों, हमें ज़िंदगी में ऐसा वक्त अल्लाह ताला जरूर लाता है मेरे दोस्तों, जो ऐसी बेइंतहा मोहब्बत हो जाती है दोस्तों, जिसके लिए तड़प है। मोहब्बत हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से उनके अब्बा जान को मोहब्बत हुई, जो उनकी आंखें की रोशनी भी चली गई, इतना वो रोए। वो भी एक मोहब्बत थी मेरे प्यारे दोस्त। तो जिसके लिए हम तमाम खामियों के बावजूद सबसे खास, सबसे अहम होते हैं। और आज औरत और मर्द की भी मोहब्बत एक ऐसी होती है मेरे दोस्त, ऐसे शख्स को अपनी जिंदगी में से कभी नहीं जाने देना चाहिए मेरे दोस्तों, जिससे मोहब्बत हो जाए। कुछ भी हो, किसी दुनियावी दिखावे या किसी खुद गरज ख्वाहिश के पीछे लगकर कभी भी ऐसे शख्स को खोना नहीं चाहिए। ऐसे शख्स को तो छुपा लेना चाहिए मेरे प्यारे हजरात। अपनी मोहब्बत, अपनी चाहत के साथ ऐसे बांध लेना चाहिए, वही तो सबसे कीमती आसासा होता है। हमारी पूरी जिंदगी में वो वाहिद शख्स होता है मेरे दोस्तों, जिसके साथ हमारी रूह का ताल्लुक होता है। उसे कभी भी नाराज ना करो मेरे प्यारे दोस्तों, कभी भी दिल उसका ना दुखाओ, क्योंकि वो शख्स हमारे बीवी के रूप में या हमारे शौहर के रूप में भी हो सकता है। तो अपनी जो तुम्हारे साथ में तुम्हारी बीवी बन के आती है या महबूबा बन के आती है, ये क्या बन के आती है, उसको तुम ऐसा ना सताओ एक दूसरे के, जो कि वो नाराज हो जाए मेरे दोस्तों। चाहे वो शौहर हो चाहे बीवी हो मेरे दोस्तों, उसको कभी भी महसूस ना होने दो, क्योंकि वो तुमसे बेइंतहा मोहब्बत करती है। क्योंकि वो सब कुछ
اپنا سب کچھ یا شوہر اپنا سب کچھ اپنی اس بیوی سے، اپنی اس پیاری محبت سے کرتا ہے تو اس کو دھوکے بازی سے نہ دو دھوکا اس کو، جس کے ساتھ ہمارے سکون کا تعلق ہوتا ہے، جس کے ساتھ ہمارے ہر خواہش، ہر خواب، ہر تمنا، ہر ارمان، ہر خوشی و غم کا تعلق ہوتا ہے۔ ایسے شخص کی تو خود سے زیادہ حفاظت کرنی چاہیے۔ کسی جو بیش قیمتی خزانے کی طرح ہے کہ کہیں اسے کوئی ہم سے چھین نہ لے۔ اور ایک ہی بار آتا ہے ایسا دوست اس وقت کو اس چیز کو اپنے ہاتھ سے، اپنی زندگی سے نہ جانا دو۔ آزمائش دینا لوگ اس کو آپ سے چھین نہ لے، کہیں وہ چلا نہ جائے، چھوڑ نہ جائے، کہیں وہ کسی اور کے حصے میں نہ آ جائے۔ جو محبت کرنے والے ہوتے ہیں وہ یہی سمجھتے ہیں زندگی میں آپ کو بہت سے انسان ملتے ہیں، اچھے برے، امیر غریب سب مل جاتے ہیں، جو نہیں ملتا تو ایک ایسا شخص جو دل و جان سے محبت کرے، جو اپنی ذات کی نفی کر کے بھی آپ کو خوش کرے۔ اگر آپ زندگی میں ایسا کوئی شخص ہے تو اسے خدا را کہیں مت جانے دے، پھر پچھتاؤ گے، ڈھونڈے سے بھی نہ ملے گا۔ یہ دنیا فانی ہے میرے دوستو۔ اللہ تعالیٰ ایک ہی بار ایسے ہمارے لیے حالات بنا دے، اور وہ حالات اس کی تم کہیں اسے کھو بیٹھو، پھر دوبارہ تمہاری زندگی میں چاہے کتنی بھی کوشش کر لو، پیسے سے تم کچھ بھی خرید سکتے ہو، لیکن محبت کسی کا دل نہیں خرید سکتے میرے پیارے۔ یہاں میں ایک بار بتا دو، ایک بار ہمیں بتا دو کوئی تم خرید سکتے ہو یہ دوست، کیونکہ ایسا کوئی بھی نہیں ہے میرے پیارے دوستو اس دنیا میں جو اس کے لیے ایک دوسرے کے لیے وہ جان نچھاور کرے۔ اور میرے پیارے دوستو، اسے روک لے، اسے منا لیں، اس کی محبت کی قدر کریں، اس سے اپنی محبت کا اظہار کریں، اس کی ایسے لوگ اگر زندگی سے چلے جائے تو زندگی کس قدر ویران، تنہا، خاموش، بے معنی ہو جاتی ہے میرے دوست۔ یہ آپ کو پتہ ہے میرے دوست۔ اور یہ وقت اللہ تعالیٰ بار بار نہیں لاتا ہماری زندگی میں، کیونکہ ایسے وقت زندگی میں اگر آتے ہیں بڑی مدتوں سے آتے ہیں، اور جب ایسے وقت آتے میرے پیارے دوستو، ہمیں کیا لگتا ہے آج کے دور میں کہ بس یہ تو فری میں ہے، یہ نہیں تو کوئی اور صحیح، وہ نہیں تو کوئی اور صحیح، بس یہی سوچ کے اس انسان کی زندگی تباہ اور برباد ہو جاتی ہے۔ لیکن وہ جو اللہ تعالیٰ کی ایک بار عطا فرماتا ہے وہ اس کو نہیں ملتا دوبارہ دوست، کیونکہ آج کے دور میں دیکھ لو ایسے ہی ہو رہا ہے میرے پیارے دوست۔ اس بات کا اندازہ آپ تمام عمر بھی نہیں کر سکیں گے، اس لیے اپنی زندگی کو ویران ہونے سے بچائیں، اپنی ذات کو کھوکھلا ہونے سے بچائیں۔ زندگی، محبت، قسمت ہر کسی پر بار بار مہربان نہیں ہوتی، جو یہ چلا گیا تو سب چلا جائے گا، اور پھر اس جیسا کوئی نہیں ملے گا تمہیں، چاہے پوری زندگی تک تم اس کا انتظار کرو، لیکن نہیں ملنے والا میرے پیارے دوست، کیونکہ یہ تمہیں ایسے نہیں ملا میرے دوستو، یہ تمہاری قسمت میں لکھا تھا، تقدیر میں لکھا تھا یہ محبت۔ اس محبت کو دوستو جایا نہ دو، کیونکہ آج کے دور میں دوستو کیا کیا ہوتے ہیں، ایک دوسرے سے آزمانے کے لیے کیا کیا کرنا پڑتا ہے۔ آج دیکھو لیو ریلیشن، یعنی کہ ایک ساتھ ایک لڑکا اور لڑکی رہتے ہیں، وہ تو ایک جنا ہو گیا میرے پیارے دوستو، وہ گندی بات ہے۔
تو اللہ تعالیٰ سے ان باتوں سے بچو، اور جب کبھی زندگی میں ایسے وقت آئے تو آپ اس سے اس طرح سے اس وقت کو اپنے ہاتھ سے نہ جانے دو میرے پیارے دوستو، کیونکہ ایسے وقت بار بار نہیں آتے۔ اور دوستو، جس سے بھی محبت ہو جائے دل جان سے اسے سمجھنے کی کوشش کرو، اسے یہ مت سمجھو کہ گھر کی مرغی دال برابر میرے پیارے دوستو، ایسا نہ کرو۔ اللہ تعالی ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنی باتوں کو سمجھیں۔ آمین ثم آمین۔ خدا